پہلے گزارش کی تھی کہ دو ترہ شیر عمد نے آکستان اس نے صبح نہ تو سی آجی مزید اور گلہ اسے صبح دو سن گلہ ساری ہیں حسن تستنگی ہیں حسن انشاءاللہ اے جاویتیاں پجا جائے لاری جاتا ہے مقبال شہر مطرم شیری گل لکھنے جی جی ارے مولا جی اگر کسے نوں دین شاہی دین آئیں تو ہی دین والا آئیں اگر کسے نوں فقیری بلندی دینا ہے تو دین والا ہے اگر کسی نے گدائی دینا ہے تو ہی دین والا ہے ماسا تیرے ہو کوئی اچھی نہیں اس مقام سے شہر محترم بھائی اقبال کو جوان پر لکھ رہے ہیں آو سن کے ساتھ ہی پڑھن کی لوڑ کیا جس نے اپنا رنگ بنا دینا اس نے کے ساتھ ہی پڑھن کی لوڑ کیا جس نے اپنا رنگ بنا دینا کلیاں سوتیاں فجر میں وقت مولا تیج بادے نصیب جگا دے اتنا کرے مقصود ملا دے اجداد دے پان لٹا بیٹھے اتنا سنیا پا لگا دے ایک لکھ رنو اپنے کاکھ نائی وہ ایک نو کاکھ دے نال شفا دے ٹائم ٹائی بلندی فقیری بستی وہ جو کچھ دین آئے باہی موجودہ شاعران دا بہو کلام آلہ نہیں رہی کوئی شاعر ایران دی ہوئے کلام سائیں دا سب کر سائیں دا ادھا ہو جانتی انسان شیر خانہ دا شمار کوئی نہیں مار کر لمبی خر شان دی ہوئے سب ایک تو ایک اندر نے پرشن خاصی کی کواہ جیو جیو تو بھی رول لائٹ شیر خانہ دا شمار ہی نہیں مار کر لمبی خاطر شان دی ہوئے سب وہ ایک تو ایک چند ہیں پرشور خاصی سری آوان دی تو دی نور لائی قسم کھٹ دی نہیں پر کمی علم دی ہر دو جان دی بہت اچھا نور لائی قسم کھٹ دی نہیں کمی علم دی ہر دو جوان دی نہیں اگر آجی سرکار کالی واحد اکرام پہ فدا چلا خوبہ واسطہ بیان دی میرے دو رشاہ بھی گلتا جوالا کئی مزد کی چبکھانی ہوئے تو در شہن کلا جا پہنچے گا پھلکا لیندہ ہر میں انہوں آن جو کے اندازی رونک بنی ہوئی کھان دی ہوئے آن لو آپ دارم لوا جاد کنٹے جائی تمہیں جان کنڈی آتا دی ہوئے یہ میری سے جائی راجہ آپس سے یاسین کرا والے وہاں پشتی یار جوان دے جس طرح شائران حد مقرسی مالا پھیلی سخن گیان دی ہوئے اس طرح شائران بھی اس طرح شیر خانہ کا گیان مطلوب کچھ کی خاطر شان دی ہوئے ان اپنی گل میں کئی دستان اتنی سرس نہیں کسی شیر خان دی اچھ بار مگ ماریا میں نظر کرم میں عربی سلطان ہوئے شیر خان دا صدر حمدان گل مکی این کہان دی ہوئے سب عزیران دا پیدارہ میں حمد نہیں مقابلے دی ہوئے گل آن پہنچی رکی ماسیاں لکت نے اُلڈا اُلڈا گان دی ہوئے میرے ایسو میرے بانو تے میرے بانو دوستو میرے امرتی اس شریط ہے اسان سوہنا دی مٹھا جو امرتی رنگ کھلن آئے در میری گل خود آخر میری علی سنو دعا میرے دوستو میرے مولا میرے آئے ہوئے مہمان ہوتے شیر خانہ ہوتے نہ شاعر ہوتے بہتر رحمتان ذوالجلال دیاں
ਸਾਵਨ ਆਦਮਾ ਕਿਸੇ ਮੈਦਾਨ ਤੋਂ ਸਾਜਾਤ ਨਾ ਪਾਵਨ ਕਰਦੀਆਂ ਜਿਨ ਦੁਗਨੀ ਤਰੀ ਰਾਤ ਚੁਗਨੀ ਹੋ ਸਾਵਨ ਰੋਜ਼ੀਆਂ ਪੱਕ ਹਲਾਲਦਾ ਜਿਸ ਕਦਰ ਮੇਰਾ ਇਕਰਮ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਿਸਾਲਾਂ ਕੋਈ ਮਸਾਲ ਦੀਆਂ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਸਦਵਾਨੀਆਂ ਤੇਰਾ ਇਹ ਗਲਾਂ ਦੋ ਚਾਰ ਸਾਲ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਦੋਸਤੋ ਕੀ ਅਪੀਲ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਚੇਕਰੋ ਬੇਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮੌਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨੜਾ ਕਰ ਦੇ ਆਸਾਨ ਮੇਰੀ ਪਦਾ ਪੂਲ ਰੱਖੀ ਲਾਜਾਤ ਮੇਰੀ ਰਸੋਈ ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਦਾਨ ਮੇਰੀ ਪੱਟਾ ਕਬਰ ਹੋ ਗਿਆ ਆਸਾਨ ਮੇਰਾ ਰੱਖੇ ਨਿਗਾ ਪਾਲਗਾ ਬਾਨ ਮੇਰੀ ਜੋ ਤੂੰ ਵਜੂਦ ਤੂੰ ਰਵਾਜ਼ ਕਰੇ ਕਲਮਾ ਵੱਡੀ ਰਵੇ ਜ਼ਬਾਨ ਮੇਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਨਾ ਆ ਸਕਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਦਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਫੇਰ ਲਿਖਿਆ